سنترال میں نفسیاتی مسائل کی بات عموماً کی جاتی ہے، خصوصاً نوجوان نسل میں، اور وہ بھی خاص طور پر خواتین میں. کہا جاتا ہے کہ یہاں نفسیاتی مسائل بہت ہیں، اور اس کا ایک نتیجہ خودکشیوں کی صورت میں نکلتا ہے جو کہ روز بروز زیادہ ہوتی جا رہی ہیں. واقعی ایک گریویس مسئلہ ہے، اس کو نظر انداز کسی صورت بھی نہیں کیا جا سکتا. اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے جس قسم کی بھی کوششیں کی جائیں وہ قابل تحسین ہیں. ہم سنتے ہیں کہ ایک فلم بنائی جا رہی ہے، فیچر فلم، جس کے ذریعے اس مسئلے کو ہائی لائٹ کیا جائے گا، تو یہ بات بھی قابل تحسین ہے. ویسے بھی معاشرے میں کریٹیویٹی، اس قسم کے کام کے جن سے کوئی نئی چیز پیدا کی جائے، یہ اچھا ہوتا ہے، معاشرے کے زندہ ہونے کا ثبوت ہوتا ہے، اور اس کے ذریعے فکر پھیلتی ہے، شعور میں اضافہ ہوتا ہے، تو یہ اچھی بات ہے، ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. اس سے پہلے اس قسم کی کوئی کوشش نہیں ہوئی ہے کہ ہمارے علاقے کے کسی سوشل ایشو کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے ڈرامے یا فلم سے کام لیا گیا ہو.